بلال ہون گے ہاں ہاں جدو دن حشر دے سوال ہون گے ہمیں ساتھ آمنہ دے لال ہون گے تیرے پاس لانتی یزید ہوئے گا تیرے پاس پاسے فاطمہ دے لال ہوڑ گے ساڈے پاسے فاطمہ دے لال ہوڑ گے ہا ساڈے پاسے فاطمہ دے لال ہوڑ گے آگے آگے حضرت بلال ہوڑ گے کہے سبحان اللہ شعر پڑھ رہا ہوں وہ شعر سننے کے بعد ایک مجمع سے نعرہ لگنا چاہیے کہ سبحان اللہ سبحان اللہ شدوائے ہے ترے قرار دیکھنا کیا بات ہے شدوائے سبھی حضرات کو سکون انداز میں تشریف رکھیں باجی خوشحال صاحب قبلہ مختصر دعا فرمائیں گے اس کے بعد باجی طاہر صاحب پھر آخری دعا پر اختتام ہوگا مجھے جو چند جملے کہنے کے لیے کہا گیا ہے وہ ضروری ہے کہ میں کہہ دوں چونکہ کافی سارے صاحبان نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ تعالیٰ جو جو دعا کے لیے کہا ہے وہ دعا وہ کر دیکھ وہ سونا محمد وہ در دیکھ آ تو نگاہ سے ہی کچھ پلا کے مجھے چھوڑ دیا نگاہ سے ہی کچھ پلا کے مجھے چھوڑ دیا میں کیا بتاؤں مجھے کیا بنا کے چھوڑ دیا نہ اٹھ سکے گا قیامت تلک خدا کی قسم جس کو تو نے نظر سے گرا کے چھوڑ دیا نہ اٹھ سکے گا قیامت تلک خدا کی قسم جس کو تو نے